الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا. ہم اس پروگرام میں جنس، سیکس، اسلام اور اس کی ہدایتیں، ان عنوانات کے تحت آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی ہدایتوں کی روشنی میں نوجوانوں کے لیے خاص طور سے اس مسئلے کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم ان کو بتاتے ہیں کہ آپ اپنی فطری ضرورتیں، عمر کے جس حصے میں آپ پہنچے ہیں، آپ کی فطری ضرورتیں کچھ تبدیل ہوئی ہیں اور جن کو آپ پورا کرنا چاہتے ہیں، لیکن کیسے کریں گے؟ آپ کی دنیا کے لیے، آپ کی آخرت کے لیے، آپ کی صحت کے لیے، آپ کی عزت کے لیے، آپ کے سماج کے لیے، آپ کے ماں باپ اور آپ کے خاندان کے لیے. ہم بتاتے ہیں کہ صرف اسلام ایک ایسا دین و مذہب ہے جو اس ضرورت کو نہ صرف محسوس کرتا ہے بلکہ اس کے پورا کرنے کی پوری ہدایتیں وسیع پیمانے پر دیتا ہے، اور اس جذبے کو نہایت مقدس اور اس جذبے کو نہایت ہی ضروری اور اچھا مانتا ہے. اسلام یہ مانتا ہے کہ یہ جذبہ اور یہ صلاحیتیں، یہ قوتیں جس کو ہم قوت جنسیہ کہتے ہیں، جس کو ہم سیکس کی طاقت اور قوت کہتے ہیں، اس کا پیدا کرنے والا اللہ ہے. تو اس کو غلط نظر سے، بری نظر سے دیکھنے کا کوئی جواز نہیں نکلتا. اور جب ہم یہ مانتے ہیں کہ بقائے نسل انسانی، یعنی انسان کی بقا کا تعلق، انسان کی نسل بڑھتی رہے، دنیا میں موجود رہے، ایسا نہ ہو کہ چند انسان پیدا کیا اللہ رب العزت نے اور پھر وہ رفتہ رفتہ اپنی عمر طبیعی کو پہنچ کر اللہ کو پیارے ہو گئے، دنیا ختم ہو گئی. اللہ رب العزت یہ بتلاتا ہے وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. پہلے آدم کو پیدا کیا، آدم سے اس کے جوڑے کو بنایا، حوا کو، اور آدم اور حوا دونوں کے ملاب سے اللہ رب العزت نے رجالاً کثیراً ونساء، بہت سارے مرد، بہت ساری عورتیں پیدا کی. اور اس طرح سے اس دنیا کو جو بیابان تھی، جنگلوں سے بھری ہوئی تھی، اجاڑ تھی، نہایت بے کیف تھی، اس دنیا کو بسا کر انسانی زندگی کو یہاں نہایت ہی عمدہ طریقے سے رہنے کی سہولتیں فراہم کی. اور جب اسلام یہ مانتا ہے کہ یہ جذبہ پیدا کیا ہوا اللہ کا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جذبہ غلط ہے، اس کو کچلنا چاہیے، حیوانی ہے، انسان کے اندر نہیں ہونا چاہیے. کبھی کبھی شبہ ہوتا ہے بعض لوگوں کو. ہمارے بہت سارے لوگ جو غلطی سے اولیاء کرام کے ناموں کے ساتھ ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے، تصوف سے وابستہ ہے، ان کے زہد و تقویٰ کو بیان کرتے ہوئے اس بات کو ذکر کیا جاتا ہے کہ انہوں نے زندگی بھر شادی نہیں کی، انہوں نے کبھی اس جذبے کی تکمیل کی کوشش نہیں کی. معاف کیجئے گا، ہزار احترام اور عزت کے باوجود یہ جذبہ اور یہ تعلیمات اسلامی تعلیمات نہیں. اگر یہ چیز واقعی اسلامی ہوتی اور زہد و تقویٰ، پرہیزگاری للہیت کے لیے ضروری ہوتی
تو اس کو سب سے پہلے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اختیار فرماتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگیاں نہ صرف یہ کہ اس سے آشنا ہوتی ہیں بلکہ ان کی زندگیوں میں عورت کا وجود نہ ملتا, جبکہ ہم اس کے برخلاف دیکھتے ہیں. بار کاشان نبوت پر تین صحابہ کرام کی حاضری ہوئی. معلوم کرنے گئے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کیسے گزرتے ہیں, دن کیسے گزرتا ہے, رات کیسے گزرتی ہے, دنوں رات کی مشغولیتیں آپ کی کیا ہیں. اتفاق سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے. ازواج مطہرات نے دن اور رات کی تفصیلات بیان فرمائی. تہجد کے وقت اٹھتے ہیں, اتنی نماز پڑھتے ہیں, تھوڑا لیٹ جاتے ہیں, فجر کی اذان ہوتی ہے, وضو کرتے ہیں, اٹھتے ہیں, فجر کی دو رکعت پڑھتے ہیں, پھر جاتے ہیں نماز پڑھاتے ہیں, دیر تک تسبیح و تحلیل کرتے رہتے ہیں, وہاں صحابہ کرام کو دینی رہنمائی کے لیے درس دیتے ہیں, اتنے بجے گھر آتے ہیں, ناشتہ کرتے ہیں اور پھر نکل جاتے ہیں. ساری تفصیلات سننے کے بعد فَكَأَنَّهُمْ تَقَالُّوهَا, راوی بیان کرتا ہے کہ ان لوگوں کا جو تاثر اجتماعی بنا وہ یہ بنا, یہ عبادت تو بہت تھوڑی ہے. اب یہ بات رسول اکرم کے بارے میں کہیں کہ اللہ کے رسول بہت تھوڑی عبادت کرتے ہیں, ظاہر ہے ان کو لگا کہ یہ تو مناسب نہیں ہے. تو اس کا وجہ جواز تلاش کیا, فرمایا آپ کو کیا ضرورت ہے عبادت کرنے کی, کیوں آپ تو بخشے بخشائے ہیں. جب آپ بخشے بخشائے ہیں تو آپ کو کیا ضرورت, ہم گنہگار ہیں, ہماری بخشش بڑی مشکل ہے, ہمیں زیادہ عبادت کرنی چاہیے. ایک صاحب نے اعلان کیا اب کل سے ہر دن روزہ رکھیں گے. دوسرے صاحب نے اعلان کیا رات بھر نماز پڑھا کریں گے آج سے. اور تیسرے صاحب نے اعلان کیا کہ میاں عبادتوں سے روکنے, اللہ کے ذکر و فکر سے دور رکھنے والی جو چیز ہے وہ سب سے بڑی یہ بیوی اور بچوں کا جھنجٹ ہے, لہذا بیوی اور بچوں سے الگ رہیں گے. بیوی جو ہے نکاح میں اس کو طلاق دے دیں گے, بچوں سے رابطہ نہیں رکھیں گے, بس جا کر کسی کٹیا میں کسی کنج غربت میں بیٹھ کر اللہ اللہ کیا کریں گے. یہ سب باتیں کہیں اور چلے گئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد جب گھر تشریف لائے تو ازواج مطہرات نے بتلایا آج آپ کے تین صحابی آئے تھے, آپ کی رات و دن کی عبادت کے بارے میں ہم سے پوچھ رہے تھے. جب ہم نے آپ کے رات و دن کی تفصیلات بیان فرمائی تو انہوں نے اس کو بہت معمولی خیال کیا, پھر کہنے لگے کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے زیادہ عبادت کرنے کی, بخشے بخشائے, ہمیں زیادہ ضرورت ہے, لہذا ہمیں تو کرنا چاہیے, اور یہ اعلان کر کے گئے ہیں. ممکن تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوچتے کہ لاؤ ظہر میں بتا دیں گے, عصر میں کہہ دیں گے, اتنی جلدی بھی کیا ہے, ابھی نہ تو رات آئی ہے نہ دن آئے, کہ رات پر عبادت کرے یا دن بھر روزہ رکھے, اس کے آنے سے پہلے پہلے بتا دیں گے. لیکن ایسا نہیں کیا آپ نے. اس بات کو نہایت ہی خطرناک محسوس کرتے ہوئے فوراً پیچھے لوٹ گئے, مسجد میں گئے, حضرت بلال کو بلایا, حکم دیا سارے لوگوں کو جمع کرو مسجد میں. سارے لوگوں کو جمع کر لیا گیا, سارے لوگ آ گئے, رسول اکرم کھڑے ہوئے اور کھڑے ہونے کے بعد ارشاد فرمایا تم میں کچھ لوگ ایسے ایسے ہیں, آپ جانتے تھے کون کون ہیں صحابہ کرام میں کون کون ہیں جو آپ کے کاشانہ نبوت پر گئے تھے اور سوالات کیے تھے اور ایسا ایسا کہہ کر آئے ہیں, سب معلوم تھا, لیکن آپ ہمیشہ کسی بھی آدمی کی عزت کو محفوظ رکھنے بچانے کا حکم بھی دیتے تھے اور خود بھی کوشش کرتے تھے, تو نام نہیں لیا. اور آپ چاہتے تو یہ بھی کر سکتے تھے کہ انہی تینوں کو بلاتے اور ان کو سمجھا دیتے یہ بات غلط ہے, لیکن جیسے جذبات ان لوگوں کے تھے یہی جذبات دوسرے بھی اختیار کر سکتے تھے. اس طرح کے جذبات اسلام میں درست نہیں ہیں, یہ بتانے کے لیے سارے لوگوں کو جمع کیا اور پھر فرمایا انی اتقاکم للہ واخشاکم لہ, میں تمہیں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں, سب سے زیادہ اس کا خوف رکھتا ہوں. اس کے باوجود
रात को सोता भी हूँ, नमाज भी पढ़ता हूँ, मैं रोज़ा भी रखता हूँ, नफली रोज़े मैं अक्सर रखता हूँ, लेकिन नहीं भी रखता। फिर मेरी बीवियाँ भी हैं, तुम्हारे पास तो एक बीवी है, दो बीवी हैं, तीन बीवी हैं, चार बीवी हैं, मेरे पास नौ नौ बीवियाँ हैं और सबके हुकूक अदा करता हूँ, किसी का हक ज़ाय नहीं करता। और याद रखो कि ये मेरी सुन्नत है, ये मेरी सुन्नत है, जो आदमी मेरी सुन्नत पर अमल करता है वो मेरा है, और जो मेरी सुन्नत पर अमल नहीं करता उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। सुभान अल्लाह, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जज्बे को कि बीवी रखेंगे और अपने जिंस के जज्बे को पूरा करेंगे, उनका हक अदा करेंगे और इसके साथ रहकर इबादत करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, इसको परवान चढ़ाया, इसको बुरा नहीं ख्याल किया, बल्कि कहा ये हक है और इसको तुम्हें पूरा करना है। नाज़रीन, फिर मिलते हैं आपको एक मुख्तसर सा वक्फा, और उसके बाद फिर आपको बतलाएंगे कि जिंस को क्यों ज़रूरी करार दिया गया है, बतलाएंगे कि इस्लाम ने इस जज्बे को क्यों अहमियत दी है। तब तक के लिए रुख्सत चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वक्फे के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। इस्लाम और नौजवानों के जिंसी मसाइल, ये मौजू है हमारी गुफ्तगू का। हमने आपको बतलाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशाने पर तीन सहाबा किराम तशरीफ़ ले गए और ये ऐलान करके आए कि अब हर दिन रोज़ा रखेंगे। एक साहब ने ऐलान किया कि हर दिन रोज़ा तो नहीं रखेंगे लेकिन रात भर नमाज पढ़ेंगे, और तीसरे साहब ने ऐलान किया कि नमाज और रोज़ा तो नहीं लेकिन बीवी बच्चों से ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जज्बे को इस्लामी जज्बा नहीं माना, बल्कि इसको अपनी सुन्नत के ख़िलाफ़ बताकर उनकी तंबीह की। सारी रात इबादत करना अपने जिस्म के हक़ को खोना है, हर दिन रोज़ा रखना अपनी बीवी बच्चों के साथ अपने जिस्म के हक़ को बर्बाद करना है, फिर बीवी बच्चों को त्याग देना, छोड़ देना, ये इंसानी हकूक़ के साथ ज़बरदस्त किस्म की नाइंसाफ़ी है। ज़ाहिर है बीवी बच्चों के साथ जुड़ा हुआ है वो जज्बा जिसको हम जज्बे जिंसी कहते हैं। नाज़रीन, बकाए नस्ल इंसानी का सबसे बड़ा ज़रिया सेक्स है, सबसे बड़ा ज़रिया जिंसी जज्बा है, लेकिन इस्लाम इसको एतदाल की हालत में रखते हुए बेएतदाली से बचाता ताकि आप भयानक बीमारियों का शिकार ना हो जाएं, ताकि आप समाज को बीमारियां तकसीम करने वाले ना बन जाएं, ताकि आपका समाज शदीद किस्म की लाइलाज बीमारियों का शिकार होकर तबाही के दहाने पर ना पहुंच जाए। इस्लाम इसीलिए कंट्रोल में रहते हुए एतदाल के साथ, मयाना रवि के साथ, जायज़ जगह पर और मुनासिब औकात में इस जज्बे की तकबील की आपको इजाज़त देता है। एक और जज्बा देखिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में इरशाद फरमाया, दुनिया में हज़ारों चीज़ें हैं, लाखों चीज़ें हैं, एक से एक बढ़कर है, लेकिन मुझे सिर्फ तीन चीज़ें दुनिया की महबूब और पसंदीदा लगी, कोई चौथी चीज़ नहीं जो मुझे अपनी जानिब मुतवज्जे कर सके। फरमाया अतीब व निसा व कुर्रतु आईनी फिस्सलाह, सबसे पहली चीज़ खुशबू। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू बहुत पसंद,
اگر کسی آدمی نے بطور تحفہ آپ کو خوشبو دی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رد نہیں کیا، اور آپ ہمیشہ تحفے کے بدلے میں تحفے دیا کرتے تھے. مطلب کیا ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو کا تحفہ قبول فرماتے تھے اور اس کے بدلے میں تحفے بھی دیا کرتے تھے. باقی اور چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے تحفے کو آپ نے رد کر دیا، نہیں لیا، انکار کر دیا کسی بھی وجہ سے، وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس تحفے کو جو خوشبو کی شکل میں آیا اس کو آپ نے رد نہیں کیا. اور فرمایا النساء، عورتیں، مجھے دنیا کی عورتیں بہت پسند ہیں. اور یہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کلمے سے، وہ نساء، اس ذرا سے کلمے سے عورتوں کی عزت، ان کا وقار، ان کا مقام، ان کا مرتبہ کس قدر بڑھ جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی صرف تین چیزوں کو پسند کرتے ہیں، ان میں ایک چیز ہے عورت. عورت ذلیل کرنے کی چیز نہیں ہے، ایسی چیز نہیں ہے جس کو ستایا جائے، جس کو پریشان کیا جائے، جس کی بے عزتی کی جائے، جس کو منحوس مانا جائے، جس کے ساتھ برائی کی جائے، جس کے جذبہ محبت کو ٹھکرایا جائے، ایسی چیز نہیں ہے. بلکہ ایسی چیز ہے جس کو پیار کیا جائے، پسند کیا جائے، جس کو دل سے لگایا جائے. اور فرمایا اور تیسری چیز جو مجھے دنیا کی سب سے زیادہ محبوب ہے، فرمایا قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں اللہ نے رکھی ہے، نماز مجھے بہت پسند. کیا پیاری تعلیم ہے، کیا پاکیزہ تعلیمات ہے. اب جذبے کو دیکھیے، عورت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی چیزوں میں سب سے پسندیدہ تر چیز قرار دیا. وہ ظاہر ہے کہ اس سے اس جذبے کا، جس جذبے کو ہم جنس کا جذبہ کہتے ہیں، جس جذبے کو سیکس کا جذبہ کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پسندیدہ اور مقدس قرار دیتے ہیں. صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ کبھی کبھی آپ بیٹھے رہتے مجلس میں اور اچانک آپ اٹھتے، جاتے گھر، اور تھوڑی دیر کے بعد آتے، مجلس جمی رہتی، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جب آتے مجلس میں آ کر اپنی جگہ پر بیٹھتے تو ہم محسوس کرتے کہ آپ کے بال بھیگے ہوئے ہیں، کپڑوں میں کچھ تری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک خاص جذبے کے تحت یہاں سے اٹھ کر گئے تھے اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے بعد یہاں پر پھر سے مجلس میں آئے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جذبہ نہایت اچھا اور مقدس ہے، لیکن تبھی جب اس کو اس کی اصلی اور صحیح جگہ میں استعمال کیا جائے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے آپ نے فرمایا، دیکھو سنو، اگر کبھی کسی بھی وقت تمہیں ایسا لگے تمہاری نظر کسی عورت پر پڑھی اور وہ عورت تمہیں اچھی لگی، تمہارا دل بار بار اس کی طرف مائل ہو رہا ہے، تمہاری نظریں اس کو ڈھونڈ رہی ہیں، اس کے ناز و ادا کے جذبے کو تمہارا دل پسند کر رہا ہے، تو اس میں الجھ کر نہ رہ جاؤ، فوراً اپنے گھر جاؤ، ساری ضرورتیں، ساری مشغولیتیں چھوڑو، اپنے گھر جاؤ اور گھر جا کر اپنی بیوی سے ملو. جو چیز تم یہاں تلاش کر رہے ہو یہ چیز تمہیں وہاں پہ تمہارے گھر میں بھی ملے گی، اور وہاں پر جا کر اپنی بیوی سے مل کر یہ جو شیطان تمہارے دماغ پر حاوی ہونا چاہتا ہے، شیطان کو دور بھگاؤ، ہٹاؤ اسے، اپنے اس جذبے کو تسکین دو. تمہارا دل پاکیزہ رہے گا، تمہارے خیالات پاکیزہ رہیں گے، تمہاری نظریں پاکیزہ رہیں گی، تمہاری سوچ پاکیزہ رہے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پاکیزہ صفات، پاکیزہ زندگی کی تعلیمات دینے والے تھے. لہذا رسول اکرم نے اس جنس کے جذبے کو اور اس سیکس کے جذبے کو برا نہیں، بہتر بتلایا. اگر یہ چیز نہ ہوتی تو کیا ہوتا، آدمی اس عورت کے پیچھے پڑ جاتا، اور پھر شیطان درمیان میں پڑ کے کسی نہ کسی برائی تک ان کو لے جاتا.
और अगर ऐसा हो जाता तो एक बुराई तो होती ही, एक जना, एक बलात्कार न सिर्फ वजूद में आता बल्कि अगर ये चीज़ जाहिर हो जाती लोगों पर तो दो ख़ानदानों की इज्जत मिट्टी में मिल जाती। और ये हो सकता था कि सरकार, हुकूमत वक्त अगर इसको जुर्म मानकर इस सज़ा देती तो इनकी ज़िंदगी अजीरन हो सकती थी, तबाह हो सकती थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तबाही से रोकने के लिए, दो ख़ानदानों की इज्जत को मिलियमेट होने से बचाने के लिए हुक्म दिया कि उसी वक्त तुम्हारे लिए लाजिम और ज़रूरी है कि उठकर घर जाओ और अपनी ज़रूरत पूरा करो। इतना ही नहीं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को हुक्म दिया, औरतों को हुक्म दिया अगर तुम्हारा शौहर आए और तुम्हें अपने बिस्तर की तरफ बुलाए और तुम उस वक्त आटा गूंद रही हो, तुम उस वक्त रोटी पका रही हो, आटा छोड़ दो, रोटी पकाना बंद कर दो, तवा उतार दो और शौहर के बुलावे पर लब्बैक कहो, जाओ। अब समझते हैं कि ये हुक्म क्या माना रखता है और इसके अंदर क्या चीज़ पाई जाती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया के उस औरत को ये कहा कि अगर तुम अपने शौहर को पाकीज़ा सिफात रखना चाहती हो, तुम अपने शौहर को बलात्कारी से रोकना चाहती हो, अपने शौहर को जिनाकारी से रोकना चाहती हो, तुम चाहती हो कि तुम्हारे शौहर की इज्जत में बट्टा ना लगे, अगर तुम चाहती हो तुम्हारे शौहर की मोहब्बत सिर्फ तुम्हारे हद तक रहे और उसमें वो किसी तरह की खयानत ना करे, तो अपने सारे काम व काज को छोड़कर उसके पास जाओ। इस चीज़ को हम आसानी से तभी समझ सकते हैं जब हम उसके अवाकिब पर गौर करें कि ऐसा हुक्म दिया क्यों। अगर ये बात औरत नहीं मानती है, शौहर का जज्बा इंतहाई उरूज पर पहुंचा हुआ है, घर से निकलेगा वो किसी भी घर में चला जाएगा, अगर यहाँ नहीं, महल्ले में नहीं, पड़ोस में नहीं, जो इसी तरह के इंतज़ार में बहुत सारी औरतें रहती हैं वो नहीं मिलेगी तो किसी कोठे पर जाएगा, तो तुम्हारी राह दुश्वार हो जाएगी, वो तुम्हारे साथ खयानत करेगा और फिर तुम्हारी मोहब्बत में दूसरी शरीक हो जाएगी तो तुम्हारी इज़्दिवाजी ज़िंदगी अजीरन बन जाएगी। और इस दुख से, इस तकलीफ़ से, इस परेशानी से बचाने का एक ही रास्ता है कि उसके जज्बे जिंसी को तस्कीन पहुंचाने के लिए तुम अपने दूसरे काम को समेट के रख दो और उसके बिस्तर पर जाओ। कितनी पाकीज़ा तालीम है। परवरदिगार हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे इसी तरह की दीगर तालीमात और इसकी तफसीलात के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।